ایک نظم ہے، وہ کمرہ یاد آتا ہے۔ میں جب بھی زندگی کی چلچلاتی دھوپ میں تپ کر، جب بھی دوسروں کے اور خود کے جھوٹ سے تھک کر، میں سب سے لڑ کے خود سے ہار کے جب بھی اسے کمرے میں جاتا تھا، وہ ہلکے اور گہرے کتھئی رنگوں کا ایک کمرہ، وہ بےحد مہرباں کمرہ جو اپنی نرم مٹھی میں مجھے ایسے چھپا لیتا تھا جیسے کوئی ماں بچے کو آنچل میں چھپا لے، پیار سے ڈانٹے، یہ کیا عادت ہے جلتی دوپہر میں مارے مارے گھومتے ہو تم؟ وہ کمرہ یاد آتا ہے۔ دبیر اور خاصا بھاری، کچھ ذرا مشکل سے کھلنے والا وہ شیشم کا دروازہ کہ جیسے کوئی اکھڑ باپ اپنے کھردرے سینے میں چاہت کے سمندر کو چھپائے ہو۔ وہ کرسی اور اس کے ساتھ وہ جڑواں بہن اس کی، وہ دونوں دوست تھی میری۔ وہ ایک گستاخ منہ پھٹا آئینہ جو دل کا اچھا تھا، وہ بے ہنگم سی الماری جو کونے میں کھڑی آئینے کو تنبیہ ایڈمونش کرتے تھے، وہ ایک گلدان ننھا تھا بہت شیطان، ان دونوں پہ ہنستا تھا۔ دریچہ، ونڈو یا ذہنت سے بھری ایک مسکراہٹ، اور دریچے پر جھکی وہ بیل، کوئی سخت سرگوشی گرین وسپر، کتابیں ڈیسک میں اور شیلف پر سنجیدہ استانی بنی بیٹھی، مگر سب منتظر اس بات کی میں ان سے کچھ پوچھوں۔ سرہانے، نیند کا ساتھی، میں جس کی گود میں سر رکھ کے چھت کو دیکھتا تھا، چھت کی کڑیوں میں نہ جانے کتنے افسانوں کی کڑیاں تھیں۔ وہ چھوٹی میز پر سامنے دیوار پہ میری پلکوں کے درمیان ایک جو فاصلہ ہے، جہاں خیالوں کے شہر بستے ہیں اور خوابوں کی تربتیں ہیں، گریو یارڈز آف ڈریم، یہ میرے دل اور میری پلکوں کے درمیان ایک جو فاصلہ ہے، جہاں خیالوں کے شہر بستے ہیں اور خوابوں کی تربتیں ہیں، جہاں محبت کے اجڑے باغوں میں تلخیوں کے ببول ہیں اور کچھ نہیں ہے، جہاں سے آگے ہیں الجھنوں کے گھنیرے جنگل۔ یہ آنسو شاید بہت دنوں سے وہیں چھپا تھا۔ جنہوں نے اس کو جنم دیا تھا، وہ رنج تو مصلحت کے ہاتھوں نہ جانے کب قتل ہو گئے۔ مصلحت، ایکسپیڈینسی، سمجھداری کہ بھلا اسی میں ہے کہ رنج بھول جاؤ۔ جنہوں نے اس کو جنم دیا تھا، وہ رنج تو مصلحت کے ہاتھوں نہ جانے کب قتل ہو گئے تھے، تو کرتا پھر کس پہ ناز آنسو کہ ہو گیا بے جوان آنسو، یتیم آنسو، یسیر آنسو، نہ راستوں ہی سے باخبر تھا، نہ معتبر تھا، نہ کریڈیبل تھا، تو چلتے چلتے جھجک گیا تھا۔ ادھر سے آج ایک کسی کے غم کی کہانی کا کارواں جو گزرا، ادھر سے آج ایک کسی کے غم کی کہانی کا کارواں جو گزرا، یتیم آنسو نے جیسے جانا کہ اس کہانی کی سرپرستی ملے تو ممکن ہے راہ پانا، تو ایک کہانی کی انگلی تھامے اسی کے غم کو رومال کرتا، اسی کے بارے میں جھوٹے سچے سوال کرتا، یہ میری پلکوں تک آ گیا۔ ایک بڑی سیدھی سی معصوم سی غزل ہے، جو بھی امی کہتی تھی۔ مجھ کو یقین ہے سچ کہتی تھی جو بھی امی کہتی تھی، جب میرے بچپن کے دن تھے چاند میں پریاں رہتی تھی۔ ایک یہ دن جب اپنوں نے بھی ہم سے ناتا توڑ لیا، ایک یہ دن جب اپنوں نے بھی ہم سے ناتا توڑ لیا، ایک وہ دن جب پیڑ کی شاخیں بوجھ ہمارا سہتی تھی، ایک یہ دن جب ساری سڑکیں روکھی روکھی لگتی ہیں، ایک یہ دن جب ساری سڑکیں روکھی روکھی لگتی ہیں، ایک وہ دن
जब आओ खेलें सारी गलियां कहती थी। एक दिन जब जहन में सारी चालाकी की बात, जब जहन में सारी चालाकी की बातें हैं, एक वो दिन जब दिल में भोली भाली बातें रहती थी। एक ये दिन जब लाखों गम और काल पड़ा है आंसू का, एक ये दिन जब लाखों गम और काल पड़ा है आंसू का, एक वो दिन जब एक जरा सी बात पे नदियां बहती थी। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी, जब मेरे बचपन के दिन थे चांद में परियां रहते थे। बंजारा, ये इस एजम्पशन पे है कि जिस तरह से एक बंजारा एक गांव से दूसरे गांव, एक नगर से दूसरे नगर, एक शहर से दूसरे शहर जाता है, उसी तरह हम भी बंजारे हैं। भले हम एक ही पते पे रहें, लेकिन हम वक्त के बंजारे हैं। हम वक्त के एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं, तीसरे शहर जाते हैं। एंड व्हाट इज द कैलेंडर ईयर इज बट वन ईयर, टाउन ऑफ टाइम। अब ये देखिए, अभी 31 दिसंबर को आप इस टाउन ऑफ टाइम से, वक्त के इस शहर से अगले शहर चले जाएंगे, तो हम भी वक्त के बन जाएंगे। ये बेसिक एजम्पशन इतना है। कोई पीछे छूट गया है जिसका गम है। मैं बंजारा वक्त के कितने शहरों से गुजरा हूं, लेकिन वक्त के इस एक शहर को जाते जाते मुड़ के देख रहा हूं, सोच रहा हूं तुमसे मेरा ये नाता भी टूट रहा है। तुमने मुझको छोड़ा था जिस शहर में आके, वक्त का वो शहर भी मुझसे छूट रहा है। मुझको विदा करने आए हैं इस नगरी के सारे वासी, वो सारे दिन जिनके कंधे पर सोती है अब भी तुम्हारी जुल्फ की खुशबू, सारे लम्हे जिनके माथे पर है रोशन अब भी तुम्हारे लम्स का टीका, स्पर्श का टीका। नम आंखों से गुमसुम मुझको देख रहे हैं। मुझको इनके गम का पता है, इनको मेरे दुख की खबर है, लेकिन मुझको हुक्म सफर है, जाना होगा। वक्त के अगले शहर मुझे अब जाना होगा। वक्त के अगले शहर के सारे बाशिंदे सब दिन सब रातें जो तुमसे नावाकिफ होंगे, अपरिचित होंगे, वो कब मेरी बात सुनेंगे, मुझसे कहेंगे जाओ राही राह लो अपनी। हमको कितने काम पड़े हैं, जो बीती तो बीत गई है, अब ये बातें क्यों दोहराते हो, कंधे पर ये झोली रखे क्यों फिरते हो, क्या पाते हो। मैं बेचारा एक बंजारा आवारा फिरते फिरते जब थक जाऊंगा, तन्हाई के टीले पर जाकर बैठूंगा, फिर जैसे पहचान के मुझको एक बंजारा जान के मुझको वक्त के अगले शहर के सारे नन्हे मुन्ने भोले लम्हे नंगे पांव दौड़े दौड़े भागे भागे आ जाएंगे, मुझको घेर के बैठेंगे और कहे मुझसे कहेंगे क्यों बंजारे, तुम तो वक्त के कितने शहरों से गुजरे हो। जिधर जाते हैं सब, जाना उधर अच्छा नहीं लगता। पामाल रस्तों का मतलब ट्रॉडन पाथ, जिन पे बहुत लोग चले हुए हों। जिधर जाते हैं सब, जाना उधर अच्छा नहीं लगता। मुझे पामाल रस्तों का सफर अच्छा नहीं लगता। गलत बातों को खामोशी से सुनना, हामी भर लेना। गलत बातों को खामोशी से सुनना, हामी भर लेना। बहुत है फायदे इसमें, मगर अच्छा नहीं। गलत बातों को खामोशी से सुनना, हामी भर लेना। बहुत है फायदे इसमें, मगर अच्छा नहीं लगता। मुझे दुश्मन से भी खुददारी की उम्मीद रहती है। मुझे दुश्मन से भी खुददारी की उम्मीद रहती है,
کسی کا بھی ہو سر قدموں میں سر اچھا نہیں. مجھے دشمن سے بھی خودداری کی امید رہتی ہے. کسی کا بھی ہو سر قدموں میں سر اچھا نہیں لگتا. کل جہاں دیوار تھی ہے آج ایک در دیکھی. کل جہاں دیوار تھی ہے آج ایک در دیکھیے. کیا سمائی تھی بھلا دیوانے کے سر دیکھیے. اس میں ایک اشارہ یہ ہے کہ شاید یہ دیوار کو در جو بنایا ہے, دروازہ بنا دیا, یہ دیوانے نے اپنے سر سے ہی بنایا ہوگا مار مار کے. کل جہاں دیوار تھی ہے آج ایک در دیکھیے. کیا سمائی تھی بھلا دیوانے کے سر دیکھیے. پرسکون لگتی ہے کتنی جھیل کے پانی پہ بت. جو ہنس ہے وہ پانی کی سطح پہ جب تیر رہا ہے تو کتنا شانت لگتا ہے. ہنسنی جب تیر رہی ہے پرسکون لگتی. اور تھا چھوڑ کر جس کو گئے تھے آپ کوئی اور تھا. اب میں کوئی اور ہوں واپس تو آ کر دیکھیے. چھوڑ کر جس کو گئے تھے آپ کوئی اور تھا. اب میں کوئی اور ہوں واپس تو آ کر دیکھیے. عقل کہتی ہے کہ دنیا ملتی ہے بازار میں. عقل کہتی ہے کہ دنیا ملتی ہے بازار میں. دل مگر یہ کہتا ہے کچھ اور بہتر دیکھیے. عقل کہتی ہے کہ دنیا ملتی ہے بازار میں. دل مگر یہ کہتا ہے کچھ اور بہتر دیکھیے. کل جہاں دیوار تھی ایک در دیکھیے. کیا سمائی تھی بھلا دیوانے کے سر دیکھیے. تھینک یو.